বিসমিল্লাহির রহমান রহিম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। নাজরীন কিরাম, ইলহাদ আর ইসলাম কি সিরিজ কে সাথ মে হুম জাফর তৈয়ার। আর আপনি ইলমি আর ফিক্রি রবানি সে জো ইসকা হিসসা জারি হ্যায় হামারি বাতচিত কা, ওয়ো হ্যায় ইলহাদ কে আসবাব ও আওয়ামিল। আর মেরে সাথ তশরীফ ফরমা হ্যায় জনাব প্রোফেসর ডক্টর মোহাম্মদ হামাদ লখভি, জো রহনুমাই করেঙ্গে আজ কে উনওয়ান পর। আর উনওয়ান হ্যায় মুসলমানো মে আলা আখলাক কা ফুকদান। ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ آج کے پروگرام میں تشریف لانے کا۔ مسلمانوں کے کردار کا فکری انحراف کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جب ہم فکری الحاد یا فکری انحراف کی بات کرتے ہیں اور پھر اس کے نتیجے میں جب عملی طور پر معاشرے الحاد کا شکار ہوتے ہیں تو اس کے پس منظر میں جس کو ہم سبب بھی کہہ سکتے ہیں اور جو ہم کسی بھی فکری الحاد کے عوامل بھی کہہ سکتے ہیں اس میں مسلمانوں کا جو انفرادی اور اجتماعی کردار ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں اسلام ایک عملی دین ہے۔ اسلام کوئی صرف کوئی نظریات کی کتاب نہیں ہے۔ اسلام میں بنیادی نظریات بھی ہیں لیکن ان نظریات کی بنیاد پر اسلام ایک ضابطہ عمل ڈیولپ کرتا ہے اور اس ضابطہ عمل کو اپنانے کا تقاضا کرتا ہے پوری دنیا کے مسلمانوں سے۔ اب دیکھیں اسلام کا مقابلہ الحاد کے ساتھ، اور الحاد ہر ڈیویشن اور ہر انحراف کو الحاد کہتے ہیں، اور اس کی پھر جدید ترین صورتیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اور جب ہم الحاد کی بات کرتے ہیں کہ یہ کیوں ہوا ہے تو پھر اس کے ساتھ ظاہر موازنہ ہوتا ہے اسلام کے ساتھ۔ تو اسلام کی جو تصویر سامنے ہوتی ہے وہ تو صرف اور صرف مسلمان ہے، یعنی اسلام کا اظہار ہو رہا ہے، اسلام ڈیمونسٹریٹ کیا جا رہا ہے، اسلام کا اظہار ہو رہا ہے مسلمانوں کے کردار سے۔ لہذا انفرادی طور پر کوئی مسلمان کہیں مل جائے تو ظاہر ہے جتنی دنیا کے غیر مسلم ہیں انہوں نے تو اس مسلمان کو دیکھ کر اندازہ کرنا ہے کہ اسلام کیا چیز ہے۔ اور اسی طرح من حیث المجموع جب ہم مسلم معاشروں کو دیکھتے ہیں، اسلامی معاشرے نہیں کہنا چاہیے، مسلم معاشروں کو دیکھتے ہیں جہاں پہ مسلمان رہ رہے ہیں اور ان کا طرز زندگی اسلام کے مطابق ہے یا نہیں ہے، لوگ اس بات کو نہیں دیکھتے۔ لوگ اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جہاں مسلمان رہ رہے ہیں گویا یہی اسلام کی تصویر ہے، اور اسلام کی عملی تصویر کو دیکھ کر مسلمانوں کو وہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کی عملی تصویر ہے، اور اس کو دیکھ کر پھر اگر اس میں کوئی اعتراضات پیدا ہوتے ہیں، مسلمانوں کے کردار پر کوئی اعتراضات پیدا ہوتے ہیں، انفرادی طور پر کسی ایک فرد کے کردار پر کوئی اعتراضات پیدا ہوتے ہیں، اگر وہ مسلمان ہیں تو یہ ڈائریکٹ اعتراض جاتا ہے اسلام کے اوپر۔ اب یہ ایک ایسی بات ہے کہ جو بظاہر سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، لیکن حقیقت میں اس کے اتنے دور اثرات ہیں کہ پوری تاریخ کے اندر مسلمانوں کو دیکھ کر اسلام کا اندازہ کیا جاتا تھا۔ بالکل، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کے مسلمان پیدا کیے، صحابہ کرام کی ایک جماعت پیدا کی، اور اس جماعت نے پوری دنیا کو اپنا کردار دکھایا، اور اس سے الحاد کے اندھیرے ختم ہوئے، گمراہیاں ختم ہوئیں، اصل میں کردار کی روشنی تھی۔ لیکن ہوا یہ کہ مسلمان بتدریج جیسے جیسے ہم زمانی طور پر اور مکانی طور پر خیر القرون سے دور ہوتے گئے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، پھر اس کے بعد جو لوگ آئیں گے، پھر اس کے بعد جو لوگ آئیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ گریجولی جیسے جیسے زمانی اور مکانی بود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں، اسی طرح سے ہمارا جو من حیث المجموع اسلام کے بارے میں رویہ ہے وہ کم تر ہوتا جا رہا ہے۔ ایک حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ، مسند احمد کی حدیث ہے اور صحیح حدیث ہے، ابو امامہ بحلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لَتُنْقَدَنَّ عُرَى الْإِسْلَامِ عُرْوَةً عُرْوَةً، اسلام کی کڑیاں جو ہیں وہ ایک ایک کر کے ٹوٹتی چلی جائیں گی۔ یعنی کیا مطلب ہے کڑیاں ٹوٹنے کا؟ کہ لوگ اسلام کے اوپر عمل درآمد وہ ایک تھوڑا تھوڑا کر کے کم کرتے جائیں گے۔ مثلاً اگر اسلام کے اوپر پرفیکشن کے ساتھ عمل نہیں ہو رہا اور سارے طبقات زندگی اور سارے پہلوہائے حیات کے اوپر اگر اسلام نافذ نہیں بھی ہے
تو بھی لوگ مطمئن ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہاں ہم بھی مسلمان ہیں، کیا فرق پڑتا ہے، چل سکتا ہے کام، ہم مسلمان ہیں اور پھر بھی اسلام چل رہا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک بڑی کڑی ٹوٹے گی، یعنی ایک بڑے لیول پہ اسلام پر عمل کرنا بند ہوگا، تو فلم من تقدت عروۃن، جب کوئی ایک کڑی ٹوٹے گی، تشبث الناس باللتی تلیھا، تو لوگ اس سے نیچے والی کڑی کو پکڑ لیں، چلے کم از کم یہ والا تو اسلام ہے. جب وہ کڑی ٹوٹی پھر اس سے نیچے والے کو پکڑ لی، پھر اس سے یوں کرتے کرتے گریجولی اسلام کے اوپر عمل درآمد کم ہوتا جائے گا. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولہن نقدن الحکم واخرہن الصلاۃ، پہلی کڑی جو ٹوٹے گی وہ یہ ہے کہ قانون اللہ کا معاشرے کے اوپر نافذ ہونے کی بجائے غیر اللہ کا قانون آ جائے گا، انسانوں کا بنایا ہوا مین میڈ قانون کے تحت لوگوں کے فیصلے کیے جائیں گے. اور آخری کڑی جو ٹوٹے گی وہ ہے نماز، یعنی جب تک لوگ نماز پڑھتے ہیں کم از کم اسلام کی آخری کڑی موجود ہے. اور اگر نظام صلات بھی ختم ہو گیا تو اس کا مطلب وہاں پہ اسلام مکمل طور پر انہدام کا شکار ہو گیا. اب آپ ذرا دیکھیں اس کے تناظر میں آج کے جو مسلمانوں کا معاشرہ ہے وہاں پہ کتنے فیصد لوگ نماز پڑھتے ہیں، اور جب نماز بھی نہیں پڑھتے پھر ان کا اسلام کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اس کے باوجود وہ مسلمان ہیں، اور اس کے باوجود ان کا کردار وہ اسلام کی تصویر کے طور پر پوری دنیا کے سامنے اور اسلام کے تعارف کے طور پر پوری دنیا کے سامنے رکھا جاتا ہے. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ الہاد کے پھیلاؤ میں اور الہاد کے فروغ میں مسلمانوں کا اپنا کردار جو ہے وہ بہت اہم ہے. اور مسلمان اگر اپنے کردار کو صحیح کر لیں تو اس طرح سے اسلام کی روشنی لوگوں تک پھیلائی جا سکتی ہے، اگر مسلمانوں کا اپنا کردار اسلام کے مطابق ہو. سب بات ہو رہی ہے کردار کی، پچھلے پروگرام میں ہم نے کردار کے حوالے سے بات کی تھی علماء کی. ایک ہے علماء کا کردار اور ایک کردار ہے عام مسلمان کا. مثال کے طور پہ دیکھیں، ایک عام مسلمان یا تو مسلمان کے گھر میں پیدا ہوا ہے یا اس نے اسلام قبول کر لیا، یہاں تک تو بات ہو گئی ٹھیک. لیکن آگے اس کے جو کردار ہیں، جو ہماری گفتگو چل رہی ہے، مختلف طبقات ہیں. مطلب ایک ڈاکٹر ہے تو اس کا یہ طبقہ ہے، میڈیکل کا جو شعبہ ہے، ایک استاد ہے اس کا ٹیچر ہے تو اس کا تعلیم کا شعبہ ہے. ان حوالے سے مختلف جو طبقات ہیں ان میں بطور مسلمان کیسا ہونا چاہیے؟ اصل میں میں یہ عرض کروں، غلط طور پر یہ سمجھ لیا گیا ہے کہ اسلام جو ہے اس کے مطابق کردار بنانا اور اسلام کو مکمل طور پر اپنانا شاید صرف علماء کا کام، ایسا ہرگز نہیں ہے. اور پھر یہ بھی سمجھ لیا گیا ہے کہ تبلیغ کے اعتبار سے اور تبلیغ بالعصوہ کے اعتبار سے صرف اور صرف علماء کا کردار اہم ہے. جی، اور یقیناً ہم نے گزشتہ پروگرام میں علماء کے کردار کے حوالے سے بات کی تھی. علماء چونکہ لیڈنگ رول پلے کرتے ہیں پورے معاشرے کے اندر، اس لیے ان کا کردار باقی لوگوں سے زیادہ اہم ہے. لیکن ہر جو طبقہ معاشرہ ہے اس کا کردار اپنی جگہ ہے، اس لیے کہ اسلام اس طرح سے نہیں پھیلتا کہ صرف علماء ٹھیک ہو جائیں اور باقی معاشرہ سارے کا سارا جو ہے وہ ایک الہادی معاشرہ ہو تو پھر بھی اسلام پھیل رہا ہو یا اسلام کی جو درست تصویر ہے وہ لوگوں کے سامنے آ رہی ہو. جب تک معاشرے کے سارے طبقات اس طرح سے نہیں ہوں گے اس وقت تک اسلام کی صحیح تصویر نہیں پہنچ سکتی. مثال کے طور پر میں عرض کروں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام شاید جب پھیلا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریریں زیادہ کی تھیں، آپ نے علماء پیدا کیے تھے اور صرف علماء ہر جگہ جا کے خطبے دیتے تھے، ایسا ہرگز نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین مسلمان پیدا فرمائے، آپ نے صحابہ کرام کی اس طرح سے ٹریننگ کی. وہ اگر تجارت کر رہے ہوتے تھے تو وہ بہترین تاجر ہوتے تھے. ہر شخص اسلام کے اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا کردار پیش کرے گا تو پھر الہاد کے اندھیرے دور ہو سکتے ہیں اور پھر الہاد سے بچا جا سکتا ہے. مثلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کے لیے تشریف لے گئے شام، نبی بھی نہیں بنے تھے ابھی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شام تشریف لے گئے. اب آپ کو معلوم ہے کہ تاریخ میں پڑھیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلی دفعہ جب شام کی منڈی میں گئے ہیں تو پہلے دن ہی پوری منڈی کے اندر معروف ہو گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص ایک نیا تاجر آیا. ہر شخص کو معلوم ہو گیا. اس کی وجہ بھلا کیا تھی؟ صرف ایک وجہ تھی کہ رات کو بارش ہو گئی اور صبح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھیگا ہوا مال تھا وہ الگ کر لیا اور جو خشک مال تھا وہ الگ. اور جب کوئی شخص آتا تھا تو اس کو بتاتے تھے کہ اس مال کا بھاؤ یہ ہے اور اس مال کا بھاؤ یہ ہے، اس کا الگ الگ ریٹ رکھ لیا. اب وہ پوچھتا تھا کہ اس کا ریٹ کیوں کم ہے اور اس کا ریٹ کیوں زیادہ ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بتاتے تھے کہ اس کے اوپر بارش ہوئی ہے، یہ بھیگ گیا ہے اور اس کا جو ہے وہ وزن زیادہ ہو گیا ہے، اس لیے میں اس کو سستا بیچ رہا ہوں اور اصل ریٹ وہ ہے جو خشک مال کا ہے. اچھا، لوگ حیران ہو گئے، اس منڈی میں کبھی کسی نے یہ کردار دیکھا ہی نہیں تھا، لہذا لوگ حیران ہو گئے. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مال لے کے کبھی جاتے تھے
تو آپ کا مال منڈی میں پہنچنے سے پہلے بولی شروع ہو جاتی تھی کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مال آ رہا ہے. تو کہنے کی بات یہ برصغیر کے اندر جہاں جہاں اسلام پھیلا ہے یہ سارا کا سارا مسلمان تجار کے ذریعے سے پھیلا ہے. وہ لوگ اسلام کی تبلیغ کرنے کے لیے تو نہیں آئے تھے, کوئی تبلیغی جماعت بنا کے تو نہیں نکلے تھے, بلکہ وہ آئے تھے اپنی تجارت کرنے کے لیے. لیکن انہوں نے جو کردار پیش کیا ہے وہ کردار ایسا تھا کہ جہاں جہاں وہ گئے ہیں الہاد کے اندھیرے ختم ہوتے گئے ہیں اور پورے علاقے کے علاقے اسلام کی روشنی سے منور ہوئے. اب اصل مسئلہ ہر شخص کے کردار کا ہے. یوں اگر ایک ہمہ جہت قسم کا استاد کیسا ہوتا ہے, پوری دنیا کے لوگوں کو پتا ہو کہ وہ مسلمان استاد کو دیکھ لیں تو پھر ان کو پتا ہو کہ یہ اصل استاد یہ ہوتا ہے. جب تک اس طرح سے ہر طبقہ فکر کے لوگ اپنے آپ کو بطور ماڈل بطور نمونہ لوگوں کے سامنے پیش نہیں کریں گے تو اس وقت تک اس الہاد کے راستے میں رکاوٹ نہیں بنا جا سکتا. ہم آئیڈیلائز تو کرتے ہیں ان لوگوں کو جو لوگ الہاد کا شکار ہیں, اور الہاد کا شکار لوگوں کو جب آئیڈیلائز کریں گے تو ہمارے معاشروں کے اندر بھی الہاد ہے. مسلمان اپنا کردار نہیں پیش کر رہے, دوسروں کو الزام دیتے ہیں, دوسرے معاشروں کو الزام دیتے ہیں, فلاں معاشرے نے یہ کر دیا, ہمارے دشمنوں نے یہ کر دیا. بھائی دشمن دشمنی نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا؟ کردار تو اپنا ٹھیک نہیں ہے نا. اگر مسلمان اعلیٰ اخلاقی اوصاف رکھیں اور اعلیٰ کردار پیش کریں اور ہر طبقہ فکر کریے, کسی ایک شخص کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ اب جب تک نہیں کریں گے الہاد کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کی جائے. گویا کہ لوگوں کے دل جو ہے وہ اچھے کردار کے ساتھ جیتے جا سکتے ہیں, اور جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ. ناظرین وقت ہوا ایک مختصر سے بریک کا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. Marriage or divorce? Islamic ruling. Solution or problem? Joint family system. Heaven or hell? Big fatty discussion. You choose. Beauty, wealth, family status, virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half. ہر سنیچر رات 8 بجے اور دوبارہ صبح 10 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. ہر دور میں بڑھاتا جو مومن کی شان ہے, پیغام حق سمے سے ہمارا قرآن ہے. اقیم الصلاۃ, اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم رکھو, نماز کو قائم رکھو. اول و آخر جس شے کا ذکر ہے وہ ہے نماز. ڈاکٹر عارف رشید اسرار. کسی بھی مسلمان فرض کی زندگی کے اندر جو نمایاں ترین شے نظر آنی چاہیے وہ نماز کا معاملہ ہے. ضروری ہے جس کا احترام, جو قرآن میں فرمایا گیا اقیم الصلاۃ لذکری, نماز کو قائم رکھو تاکہ تمہارا دل میری یاد سے بسا رہے. لازمی ہے جس پر عمل. نماز تو وہ شے ہے کہ جو ہر فوش کام سے, ہر بے حیائی کے کام سے اور منکرات سے, گناہوں سے روکنے والی. کامیابی ہے جس کی پناہ میں. الذین هم فی صلاتهم خاشعون, وہ لوگ کہ جو اپنی نمازوں کے اندر خشوع و خضوع اختیار کرنے والے. دنیا کو گمراہی سے نکالنے کے لیے رب نے اتارا کلام, قرآن کا پیغام. ہر بدھ شام 4 بجے اور دوبارہ صبح 4:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. بات ہو رہی تھی کردار کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے, ایک علماء کا کردار, ایک عام طبقے کا کردار, اور ایک کردار ہے حکام اور فاتحین کا, ان کے کردار کی فکری اصلاح ہے, ان کے کردار کی کیا اہمیت ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جعفر صاحب, یہ جو کردار ہے نا حکام کا, علماء کا کردار بھی اہم ہے اور ہر طبقہ فکر کا کردار اہم ہے, لیکن جو حکام کا یا حکمرانوں کا کردار ہے اس سے تو پورا معاشرہ ڈائریکٹلی متاثر ہوتا ہے. وہ عربی کا ایک مقولہ ہے کہ الناس علی دین ملوک, جو لوگ ہیں یہ بادشاہوں کے دین پر ہوتے ہیں. بادشاہ ذرا سا کوئی کام کر لیتا ہے لوگوں کے اندر یوں فوراً بات پھیل جاتی ہے. دیکھیں ہماری تاریخ کے اندر کہتے ہیں کہ جو ولید بن عبد الملک تھا اس کو عمارتیں بنانے کا بڑا شوق تھا, اور پوری مملکت کے اندر لوگوں کی جو ذاتی اور نجی محفلیں تھیں
ان کا بھی عام طور پہ موضوع عمارتیں ہوا کرتا تھا, اور لوگ جو ہیں وہ عمارتوں کے بارے میں باتیں کرتے تھے کہ عمارت کیسی ہونی چاہیے, عمارتوں کا آرٹ اور عمارتوں کی چیزیں, یعنی اسی ایک ڈگر پر ساری دنیا جو ہے اسی فکری منہج پر سارے لوگ جو ہے وہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں. اسی طرح سلیمان بن عبد الملک کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ کردار کے اعتبار سے کوئی بہت اچھا آدمی نہیں تھا, تو وہ جس طرح کا اس کا کردار تھا پھر اس طرح کی باتیں عام محافل کا موضوع بن گئی. یہ پاکستان کے اندر ایک حکمران نے ایک دفعہ ایک سائیکل پہ سفر کر لیا اور وہ میڈیا نے دکھا دیا کہ اس نے سائیکل پہ سفر کر لیا, اور ہر شخص جو ہے اس وقت سائیکل کے اوپر سفر کرنا وہ ایک فیشن کے طور پر اپنانے لگا, یعنی فوراً اس کا ڈائریکٹ اثر ہوتا ہے الناس والا دین ملوک. اس لیے حکمران جو کام کریں گے, اصل میں لوگ سارے آئیڈیلائز کر رہے ہوتے ہیں حکمرانوں کو, ہر شخص دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ہمارے حکمران کیسے ہیں, تو حکمرانوں کو اگر ان کا کردار درست ہوگا تو یہ ایک پوری چین ہے, سر درست ہو جائے تو جسم تو پورا فوراً درست ہو جاتا ہے. وہ افلاطون نے جو نظریہ اخلاق پیش کیا ہے, اور نظریہ اخلاق اس نے ایک فرد کا پیش کیا ہے ایک پورے معاشرے کا پیش کیا ہے. جب وہ فرد کا نظریہ اخلاق پیش کرتا ہے تو وہ کہتا ہے انسانی شخصیت کے تین حصے ہیں, ایک سر, ویسے تو کہتا ہے ایک دانائی ہے, ایک جذبہ ہے, ایک جبلت ہے. دانائی کا مقام سر ہوتا ہے, جذبے کا مقام سینہ ہوتا ہے, اور جبلت کا مقام لوور پارٹ آف دا باڈی ہوتا ہے, نیچے والا حصہ ہوتا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ جب تک جبلت اور جذبہ یعنی نیچے والے دونوں حصے یہ اگر سر کے تابع نہ ہو جائیں, کیا مطلب کہ جبلت اور جذبہ دانائی کے تابع نہ ہو جائیں اور نیچے والا حصہ اور سینہ یہ سر کے تابع نہ ہو جائے, اس وقت تک انسان انفرادی عدل حاصل نہیں کر سکتا جو کہ اصل میں انفرادی اخلاق کی فضیلت ہے, اور اس کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان اپنی جبلتوں کو اور اپنے جذبات کو دانائی کے تابع رکھے, اور عقل اگر ٹھیک کام کر رہی ہو تو وہ دانائی بن جاتی ہے. پھر وہ اسی کو منطبق کرتا ہے اجتماعی طور پر پورے معاشرے کے اوپر, کہ اس کی ریاست میں وہ جو آئیڈیل سٹیٹ کا اس نے تصور دیا تھا, وہ کہتا ہے اس ریاست کو بھی وہ انسانی فرد سے تشبیہ دیتے ہوئے, انسانی شخصیت سے تشبیہ دیتے ہوئے وہ کہتا ہے کہ اس کے بھی تین حصے ہیں, اور اسی طرح ایک جو ہے وہ تشبیہی طور پر اس کو تشبیہ دیتا ہے سر کے ساتھ اور وہ حکمرانوں کا طبقہ ہے, دوسرا طبقہ جنگجوؤں کا طبقہ ہے, اس کو وہ جذبے کے ساتھ تشبیہ دیتا ہے, اس کی فضیلت جذبہ ہے, حکمرانوں کی فضیلت دانائی ہے, اور پھر جبلت اس پر مزدور پیشہ اور جو وسائل پیداوار پہ کام کرنے والے عام ورکرز ہیں وہ جبلی پہلو کا مظہر ہیں, وہ جذباتی پہلو کا مظہر جنگجو ہیں, اور جو دانش کا پہلو ہے وہ عقلی پہلو کا مظہر وہ حکمران. اب وہ حکمران جب تک صحیح نہ ہوں تب تک نیچے والے دونوں طبقات صحیح نہیں ہو سکتے, اور یہ ان لوگوں نے بھی یہ بات سوچی جن لوگوں نے اس کو صرف اور صرف اپنی عقل سے سوچا, اور عقل سے سوچ کر بھی انہوں نے حکمرانوں کے طبقے کو ان کے کردار کو معاشرے کے اجتماعی عدل کے لیے اہم قرار دیا. اور جب اللہ تعالیٰ کا قرآن کہتا ہے لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی, اگر تمہیں کسی قوم سے دشمنی بھی ہو تو اس دشمنی کی وجہ سے ناانصافی نہیں کرنی, ظلم نہیں کرنا, بلکہ اعدلوا ہر معاملے میں عدل کرنا ہے, اور ہوا اقرب للتقوی یہ تقوی قریب تر ہے, تو عدل ہر فرد عدل کرے ہر شخص عدل کرے, لیکن جب یہ عدل کی سطح حکمرانوں تک پہنچتی ہے تو ان کا ایریا آف جورسڈکشن چونکہ بہت بڑا ہوتا ہے, لہٰذا وہ جب عدل کرتے ہیں تو ان کے اثرات ہماگیر ہوتے ہیں, اس لیے حکمرانوں کا جو کردار ہوتا ہے کسی بھی قوم میں وہ بہت اہم ہوتا ہے. ایک تو حکمران ہے جو کسی سیٹلڈ حکومت کے اندر حکومت کر رہے ہیں, ان کے اثرات بھی ڈائریکٹ جا رہے ہوتے ہیں. وقتی طور پر کوئی آدمی کسی بستی میں بھی چلا جائے, جیسا کہ ہم تاریخ کے اندر فاتحین کا سلوک دیکھتے ہیں, فاتح جب کوئی کسی مفتوح قوم میں جاتا ہے اور فاتح کی حیثیت سے کسی شہر میں داخل ہوتا ہے تو اس کا کردار بھی بہت اہم ہوتا ہے. اگر وہ اپنا کردار رکھتا ہے, اعلیٰ اخلاقی اوصاف رکھتا ہے, تو وہاں کے الحاد کے اندھیرے دور ہو سکتے ہیں, وگرنہ اگر اس کا اپنا کردار درست نہ ہو تو وہ تو الحاد میں پھیلاؤ کا باعث بنے گا. مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب لڑ رہے تھے جنگ یرموک سے پہلے, مسلمان شام کے مختلف علاقوں میں برسرے پیکار تھے, اور جب جنگ یرموک ہونا تھی تو ان تمام جو چھوٹے چھوٹے دستے تھے ان کو حکم دیا گیا کہ سب یرموک کے مقام پر اکٹھے ہو جائیں, تو انہوں نے جو فتح کی ہوئی بستیاں تھیں وہ چھوڑی, اور جب انہوں نے بستیاں چھوڑی ہیں تو ان چھوڑی ہوئی بستیوں کے لوگ جو عیسائی تھے, مسلمان نہیں تھے, وہ عیسائی تھے لیکن وہ ان کے کردار سے اس قدر متاثر تھے کہ انہوں نے رو رو کے دعائیں کی
کہ اے کاش یہ لوگ واپس آ جائیں بطور حکمران, یعنی مسلمان ہی بطور حکمران واپس آئیں, کیونکہ ان کے ساتھ ان کا سلوک ایسا تھا, ان کا کردار ایسا تھا. تو اصل بات یہی ہے کہ مسلمان فاتحین ہوں چاہے حکمران ہوں, چاہے مسلمان معاشرے اجتماعی طور پر ہوں. دیکھیں اب پوری دنیا میں ایک ہاہاکار مچی ہے اسلام کے خلاف, اور ہر گالی اسلام کو دی جاتی ہے. کرتوت مسلمان کرتے ہیں, غلطی کوئی مسلمان کرتا ہے یا کوئی اسلام کا لبادہ اوڑ کر کرتا ہے تو گالی ڈائریکٹ اسلام کو پڑتی ہے. اس لیے سب سے زیادہ ضرورت ہے, اور روشنی صرف اسلام ہے, الہاد کی روشنی ختم ہو سکتی ہے تو صرف اسلام سے ہو سکتی ہے, وحی الہی سے ہو سکتی ہے. اور وحی الہی کے جو نمائندے ہیں وہ مسلمان ہیں, چاہے کوئی ادنا ترین مسلمان ہے, میں کہتا ہوں ڈرائیور ہے, چاہے مزدور ہے, چاہے وہ کسی آفس میں پین لگا ہوا ہے. ایک بات ذہن میں رکھیے کہ ہر شخص دائی ہوتا ہے, ہر شخص جو ہے وہ اپنے کردار سے کسی نہ کسی کو دعوت دے رہا ہوتا ہے, اور جو دعوت نہیں دے رہا ہوتا نا وہ کسی کی دعوت سے متاثر ہو رہا ہوتا ہے. یعنی جو دائی نہیں ہوتا وہ مدعو ہو جاتا ہے. یعنی اگر آپ اس قدر پختہ کردار رکھتے ہیں انفرادی طور پر کہ آپ سے لوگ متاثر ہوں سیکھیں, تو پھر آپ کا کردار لوگوں کے لیے ہدایت کا باعث بنے گا. اور اگر آپ کا کردار اتنا مضبوط نہیں ہے تو آپ لوگوں کے کردار سے متاثر ہوں گے, اور جب آپ ان کے کردار سے متاثر ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ اگر اسلام والا کردار نہیں ہے اور اسلام کے مطابق نہیں ہے تو پھر وہ الہاد کا کردار ہے, پھر وہ فکری انحراف ہے, پھر وہ عملی انحراف ہے, اور پھر وہ ڈیویشن ہے. اور پھر ڈیویٹڈ کردار کو جب آپ فالو کریں گے تو پھر معاشروں کے اندر الہاد پھیلتا چلا جائے گا, اور کسی بھی صورت میں آپ اسلام کی روشنی نہیں پھیلا سکتے. ڈاکٹر صاحب, بات ہو رہی ہے کردار کی, علماء کا کردار ہے, عام لوگوں کا کردار ہے, اور فاتحین کا کردار ہے, حکمرانوں کا کردار ہے. وہ ایک اس طرح تو ہر فرد کا جو کردار ہے وہ بہت بڑی ایک اہمیت رکھتا ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ کردار کا معیار کیا ہونا چاہیے؟ یہ بہت اچھی بات آپ نے پوچھی کہ ہر شخص, ظاہر ہے پرفیکٹ کوئی شخص نہیں ہو سکتا. جی, اب کوئی شخص کہے کہ میں کردار کے اعتبار سے اس لیول پہ پہنچ جاؤں جو اسلام کا مطلوب ہے, اور اس پرفیکشن پہ, ظاہر ہے پرفیکٹ, اور یہ عام طور پہ کہا جاتا ہے, بات بھی صحیح ہے, کوئی شخص مکمل نہیں ہوتا اور مکمل ہو بھی نہیں سکتا. اسلام نے مکمل ہونے کا ایک معیار رکھا ہے, اور اگر انسان اس معیار کو اچیو کر لے تو اس کو مکمل ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. یہ اسلام کی بہت بڑی سہولت ہے انسانوں کے لیے. دیکھیں نا, اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, جتنی استطاعت ہے نا اتنا مکلف ٹھہراتا ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ ہے تمہارا اختیار, ایک پین جتنا بھی نہیں ہے, ایک چپڑاسی جتنا بھی نہیں ہے, اور تم کہو کہ میں نے پوری دنیا پہ اسلام نافذ کرنا ہے. تمہارا ایریا جتنا ہے تم اپنے اس ایریا میں اسلام نافذ کرو, اور اگر کوئی بھی تمہاری بات نہیں مانتا تو تمہارا کم از کم یہ 5-6 فٹ کا جو اپنا جسم ہے اس پر تو تمہارا اختیار چلتا ہے نا. اور اگر اس پر اسلام نافذ ہو جائے اور نیت یہ ہو کہ میرا اگر کردار پوری دنیا پہ ہوگا تو میں پوری دنیا پہ یہی کردار پیش کروں گا, تو پھر اس کو ثواب وہی ملتا ہے. یہ اللہ کا قرآن ایک اصول دیتا ہے کہ وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى, ہر شخص کے لیے وہ کچھ ہے جس کی اس نے کوشش کی, اور وہ اپنی کوشش کا بدلہ جلد پا لے گا. اب نتیجہ یہ نکلا کہ منزل مقصود پہ پہنچنا ہمارے ذمے نہیں رکھا گیا, ہمارے ذمے رکھا گیا ہے درست سمت میں کوشش کرنا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسوہ اور نمونہ اور ماڈل بناتے ہوئے, ان کے دیے ہوئے عملی کردار سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, ان کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ہم ایک درست سمت میں کوشش جاری رکھیں. اگر ہماری کوشش ٹھیک ہے تو اللہ کا قرآن کہتا ہے وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى, یہ اپنی کوشش کے مطابق دیکھ لے گا. اب کوشش کیا کرنی ہے, اس کے لیے اصول ہے وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, احسان کرو, اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اب یہ احسان کے بھی مختلف معنی لوگوں نے بیان کیے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث جبریل میں فرمایا کہ احسان کی ڈیفینیشن میں آپ نے فرمایا ان تعبد اللہ کانہ کا تراہ, اللہ کی بندگی اس طرح سے کرو جیسے تو اللہ کو دیکھ رہا ہے. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, اور اگر یہ کیفیت تم حاصل نہیں کر سکتے کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, فَإِنَّهُ يَرَاكَ, تو اللہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ عبادت میں پرفیکشن کا ایک لیول ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ احسان جب ہر معاملے میں ہوگا تو ہر معاملے میں ایک پرفیکشن کا معیار سیٹ کرتا ہے. اور وہ کیا معیار؟ وہ معیار یہ ہے کہ ہر وقت ہر انسان ہر کام کو اس بہترین طریقے سے کرنے کی کوشش کرے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں جو ہدایات دی ہیں اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرے,
اور اگر وہ دنیاوی لیول کا بھی کام ہے اور کوئی ایسا کام ہے جس کی کوئی ایسی نئی تکنیک اس کا حصہ ہے تو اس کو تکنیکی لیول پر اور ہر تقاضے کے اعتبار سے اس کو اس معیار پر رکھے جو اس معیار کا فکری اور عملی تقاضا ہے۔ اس لیے میں یہ کہا کرتا ہوں کہ احسان تو اصل میں اسلام کا پروفیشنلزم ہے، اور اسلام جس پروفیشنلزم کا تقاضا کرتا ہے اس کو احسان کے لفظ سے تعبیر کرتا ہے کہ ہر شخص اپنے آپ کو اس کردار کے مطابق ڈھالے جو ایک پروفیشنل قسم کا رول ہو، تاکہ پوری دنیا اس کے کردار سے متاثر ہو اور الہاد کے اندھیرے چھٹ سکیں اور اسلام کی روشنی پھیل سکے۔ مسلمانوں میں اعلیٰ اخلاقی اوصاف کا فقدان، یہ تھا ہمارے آج کے پروگرام کا عنوان۔ رہنمائی فرما رہے تھے ہماری پروفیسر ڈاکٹر محمد حماد لکھوی حافظہ اللہ، ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ الہاد کے اسباب و عوامل کا جو سلسلہ ہے ہمارا چل رہا ہے الہاد کی سیریز کا، یہ جاری ہے، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔